ہلو بھائی، امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ دعا کرتی ہوں کہ اللہ پاک ہمیشہ آپ کو سلامت رکھے اور قائم دائم رکھے۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ نے فرمایا، ایک غلطی پر اللہ کی سخت ناراضگی، اس غلطی پر رزق بھی اللہ پاک بند کر دیتے ہیں۔ انسان یہ سمجھتا ہے کسی نے جادو کر دیا ہے، کہ انسان یہ کیوں سمجھتا ہے کہ کسی نے اس کا رزق بند کر دیا؟ اس کا رزق کو کس نے بند کیا؟ کون ہے جو اللہ کی ذات کے علاوہ اس کے رزق کو بند کرے؟ اگر کوئی جادو بھی کرتا ہے تو جادو کا اثر بھی ایک مدت تک رہتا ہے، ساری زندگی کے لیے نہیں رہتا۔ اگر کوئی جادو بھی کرتا ہے کوئی اس طرح کا، تو اس کے جو جادو کرتا ہے اس کے اوپر بھی پلٹ کے جاتا ہے۔ تو نعوذ باللہ، اس چیز کو سمجھیں۔ ایک غلطی پر اللہ کی سخت ناراضگی، جو رزق، آپ لوگ جب رزق کی کمی ہوتی ہے، کبھی یہ سوچا ہے کہ یہ کمی کیوں ہے؟ سب سے پہلی غلطی، آپ کیا کرتے ہو؟ خود سوچیں کہ سب سے پہلی غلطی آپ کیا کرتے ہو۔ کبھی آپ نے کسی غریب کو کھانا نہیں دیا ہوگا، کبھی آپ نے کھانے سے پہلے کھانے کے بعد ہاتھ نہیں دھوئے ہوں گے، کبھی آپ نے کھانا کھانے کے بعد کی دعا نہیں پڑھی ہوگی، کبھی کھانا کھانے سے پہلے یا پکاتے وقت بسم اللہ نہیں پڑھی ہوگی، کبھی باتھ روم میں جب آپ جاتے ہو تو پھر آپ نے پیشاب کی چھینٹوں سے کبھی خود کو نہیں بچایا ہوگا، کبھی بھی آپ نے جب اذان ہوتی ہے تو موبائل کے رنگ ٹونز کو بھی بند نہیں کیا ہوگا، کبھی اذان کے وقت آپ نے خاموشی اختیار نہیں کی ہوگی، کبھی اذان دیتے وقت اذان کو نہیں سنا ہوگا اور اس کا جواب نہیں دیا ہوگا۔ یہ سب رزق کو ختم کرتا ہے، اس پر رزق کی پابندی آتی ہے، اللہ پاک رزق کو بند کر دیتے ہیں۔ کبھی آپ نے بچوں کو کبھی بھی اس چیز کی تلقین کبھی کی ہے کہ جب بھی کھانا کھاؤ ہاتھ دھو کر کھاؤ، بسم اللہ پڑھ کر کھاؤ، تین جو ہے پانی تین مرتبہ کھانا کھانے کے دوران شروع اور کھانا کھانے سے دو نوالے پہلے پانی پیو، کبھی یہ نہیں کہا؟ ایسی سنتیں نہیں سمجھائی؟ تو یقین مانے تو پھر آپ رزق کے نہ ہونے کے گلے کیوں کرتے ہیں؟ اللہ پاک جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کو اپناتے ہیں، رزق ان کو بھی عطا کرتے ہیں۔ ایک غلطی پر اللہ کی ناراضگی، اور وہ بھی رزق کی سب سے پہلے پابندی کر دیتے ہیں۔ جب آپ ناپاکی میں ہوتے ہو تو جلدی سے پاکی کا طریقہ اختیار کیا کرو، کیونکہ جب فجر کی اذان ہوتی ہے اور آپ ناپاک ہوتے ہو تو فرشتے لعنت کرتے ہیں۔ بہت سے ایسے لوگ دوزخ میں ہوں گے جو ناپاکی کے دوران جلدی سے ناپاکی کو صاف نہیں کرتے، اور فجر کی اذان سننے میں آ جاتی ہے۔ اگر آپ خدا نخواستہ کسی بھی ایسی ناپاکی میں ہو جو میں اس طرح لائیو نہیں کہہ سکتی، تو آپ نے کیا کرنا ہے؟ سب سے پہلے اگر آپ ناپاک ہو تو فوراً وضو کرو۔ وضو کرنے کے بعد آپ لیٹ سکتے ہو اور فجر کی نماز سے پہلے اپنے اوپر سے ناپاکی اور جنابت کو دور کر سکتے ہو۔ اگر آپ نے ایسا نہ کیا تو 70,000 فرشتے آپ پر لعنت کرتے ہیں اور رزق آپ کے گھر سے اٹھا لیا جاتا ہے۔ ٹھیک ہے، ایک یہ رزق کو ختم کرنے کی وجوہات سامنے آتی ہے۔ اگر کوئی ذرہ رزق کا نیچے گر جاتا ہے، روٹی کا، چاولوں کا، تو آپ وہ نہیں اٹھاتے، ٹھیک ہے، آپ اس کو اپنی توہین سمجھتے ہو یا نفرت کی نگاہ سے دیکھتے ہو، تو یہ بھی گناہ ہے۔ اگر کوئی ذرہ گرا ہو زمین پر تو فوراً اس کو اٹھا کر کھا لینا چاہیے، اس سے انسان کی آنکھوں کا نور تیز ہوتا ہے۔ بچوں کو تلقین کریں کہ جب بھی کوئی چیز نیچے گرے، اگر پاک صاف جگہ پر گری ہے تو اٹھا کر فوراً صاف کر کے کھا لو، اس سے آنکھوں کی روشنی بینائی تیز ہوتی ہے۔ کبھی آپ نے رزق کی اہمیت کو نہیں دیکھا؟ اپنے گھر میں اگر آپ کے رزق کی فراغی ہے تو آپ سوچیں کہ کوئی نہ کوئی ایسی وجہ ہوتی ہوگی جس کی وجہ سے رزق کی فراغی ہے۔ نمبر ایک، آپ رزق کا احترام کرتے ہوگے۔ جو لوگ رزق کا احترام نہیں کرتے ان کا رزق ہی اٹھا لیا جاتا ہے۔ جو لوگ کوڑے میں، گندگی میں، مطلب کہ کھانے کی چیزیں پھینک دیتے ہو، تو وہ رزق اٹھا لیا جاتا ہے۔ کیا آپ کو پتا ہے، کیا آپ کو معلوم ہے کہ جب ہم کوئی رزق بسم اللہ کہہ کر رکھ دیتے ہیں
یا بسم اللہ کہہ کر اس کو کسی جگہ پر ڈال دیتے ہیں تو وہ ہمارے جنات بہن بھائیوں کا کھانا بن جاتا ہے اور وہ کھا لیتے ہیں۔ تو اس چیز کا خاص خیال رکھا کریں۔ تو میں نے جیسا کہ آپ کو ایک واقعہ سنایا تھا، ایک واقعہ اور میں ایک جنات میں سے ایک واقعہ میں آپ کو سناتی ہوں۔ ایک جن تھا، تو ایک بزرگ ہوا وہاں سے گزر ہوا، تو کوئی جن رو رہا تھا۔ جب وہ رو رہا تھا تو بزرگوں نے پوچھا تم کیوں رو رہے؟ کہنے لگا میں 20 سال سے بھوکا ہوں۔ انہوں نے کہا تم 20 سال سے کیوں بھوکے ہو؟ کہتا ہے کہ میں 20 سال سے اس لیے بھوکا ہوں کیونکہ جو میرے مسلمان بھائی ہیں وہ بسم اللہ کھانا کھاتے ہوئے نہیں پڑتے، یا بسم اللہ کر کے کوئی ہڈی یا پھر کوئی رزق نہیں رکھتے۔ کتنی بڑی بات ہے۔ تو پھر ان بزرگوں نے پوچھا کہ تمہیں کیا پسند ہے؟ انہوں نے اس جو جن تھا اس نے مجھے کہا مجھے ہڈی پسند ہے۔ آپ نے کیا کیا؟ بہت ساری ہڈیوں پہ بسم اللہ پڑھ کے اس کے آگے رکھا، تو اللہ کی رحمت سے اس پہ گوشت پوست چڑھ گیا اور وہ اس جن نے کھایا۔ تو آپ اس چیز کا خیال رکھا کرو، جب بھی گوشت ہڈی یا کوئی چیز، مطلب کہ آپ کا تو کچھ نہیں جانا، ایک بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کے آپ نے رکھ دینی، تو وہ جنات بھائیوں کا کھانا بن جاتا ہے۔ تو وہ دیکھیں 20 سال سے وہ جن بھوکا تھا اور کہہ رہا تھا کہ جو مسلمان ہیں وہ بسم اللہ ہی نہیں پڑھتے۔ اللہ اکبر۔ تو پھر رزق کی کمی کیوں نہ ہو؟ اسی کے ساتھ اجازت دیجیے گا، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اگر میری باتیں بری لگتی ہیں تو معاف کر دیں، پسند آتی ہیں تو ضرور لائک کریں، شیئر کریں، لوگوں تک پہنچائیں۔ اجازت دیں، اللہ حافظ۔